بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اپنے مالوں میں خیر و برکت کو ہم کیسے داخل کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں چند اسباب کے بارے میں ہم نے بات کی ہے. آج ایک اور سبب کے بارے میں ہم بات کریں گے، اور یہ سبب ہے کمزور لوگوں کے ساتھ تعاون کرنا. اور یہ کمزور لوگ یا تو مالی طور پر کمزور ہوں گے، یا پھر اپنی صحت کے لحاظ سے کمزور ہوں گے، اور یا پھر یہ وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کا دین سیکھنے کے لیے اداروں میں بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ کا دین سیکھتے ہیں. ہم ان کے ساتھ تعاون کریں تو یہ طریقہ بھی ہمارے مالوں کو بڑھا دیتا ہے. جامع ترمذی میں اور مستدرک حاکم میں ایک حدیث موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص وہ دین کا علم حاصل کرنے کے لیے بیٹھتا تھا، اور اس کا بھائی وہ کاروبار کرتا تھا. ایک دن اس کے بھائی کو غصہ آیا کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ میں سارا دن کاروبار کرتا ہوں اور یہ اللہ کے نبی کے پاس بیٹھا رہتا ہے، باتیں سنتا رہتا ہے، ٹھیک ہے ان پر عمل کرتا ہے اور دین سیکھتا ہے، لیکن کچھ میرے ساتھ بھی تو کاروبار کروائے نا. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا، اللہ کے نبی، میں سارا دن کاروبار کرتا ہوں، گھر کے تمام اخراجات میں اٹھاتا ہوں، اور یہ آپ کے پاس بیٹھا رہتا ہے، اس کو سمجھائیں آپ کہ یہ میرے ساتھ تعاون کیا کرے، دکان پہ بیٹھا کرے، میرے کاروبار میں میری ہیلپ کرے، میرے ساتھ آیا کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعلک ترزق بها، شاید کہ تجھے اس کی وجہ سے رزق دیا جا رہا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا دین سیکھ رہا ہے اور تو اس پر خرچ کر رہا ہے، تو شاید اللہ تعالیٰ تجھے اسی کی وجہ سے رزق دے رہے ہیں، اس کو یہیں بیٹھا رہنے دے. تو اس حدیث پر آپ غور کریں کہ وہ شخص جائز شکایت لایا تھا کہ ٹھیک ہے اس کو بھی میرے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، لیکن اللہ کے نبی نے کہا کہ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس کی وجہ سے رزق دے رہے ہوں، جس کو تم یہاں سے اٹھانا چاہتے ہو، اس کو اٹھا کر لے جاؤ، تو ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ جو رزق تمہیں دے رہے ہیں اس میں تنگی پیدا کر دیں، تو اس کو یہاں بیٹھا رہنے دو، اس کو یہ تعلیم حاصل کرنے دو اور تم اپنا کام کرو. تو یہ ان لوگوں پر خرچ کرنا جو اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے صرف ہو چکے ہیں، وقف ہو چکے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے دن رات محنتیں کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، ہم ان پر خرچ کریں تو یہ طریقہ بھی ہمارے لیے مال و اسباب میں خیر و برکت کا سبب ہے. اور پھر اگر دوسرے لحاظ سے دیکھیں چند کمزور لوگوں کو، ان کے ساتھ کسی بھی قسم کا تعاون کر دیں، تو پھر اللہ تعالیٰ اس سے بھی ہمارے مالوں میں خیر و برکت کو داخل کر دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم، تمہاری مدد کی جاتی ہے اور تمہیں رزق دیا جاتا ہے صرف اور صرف تمہارے کمزور لوگوں کی وجہ سے. صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ تمہارے کمزور لوگوں کی وجہ سے تمہاری مدد کی جاتی ہے اور تمہیں رزق دیا جاتا ہے. ابو داؤد میں ایک حدیث موجود ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابغونی فی ضعفائکم، میری رضا کو اگر تلاش کرنا چاہتے ہو نا، اگر مجھے راضی کرنا چاہتے ہو، اور آپ جانتے ہیں کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوں گے تو پھر اللہ تعالیٰ راضی ہوں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ اے نبی ان سے کہہ دو کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کریں، تو پھر فاتبعونی یحببکم اللہ، تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اتباع کر لو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کریں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اتباع کرنا، آپ کو خوش کرنا اور آپ کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے مترادف ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت کو حاصل کرنے کے مترادف ہے. فرمایا، ابغونی فی ضعفائکم، میری رضا کو اگر تلاش کرنا چاہتے ہو تو وہ کمزور لوگوں میں تلاش کرو.
اور اس کے بعد فرمایا فانما ترزقون وتنصرون بضعفائكم، تمہیں رزق دیا جاتا ہے اور تمہاری مدد کی جاتی ہے صرف تمہارے ضعیف لوگوں کی وجہ سے. تو آپ ضعیف لوگوں کو دیکھیں جو مالی طور پر ضعیف ہیں یا صحت کے لحاظ سے ضعیف ہیں، جس طرح کا تعاون آپ ان سے کر سکتے ہیں آپ وہ تعاون کریں. اور اس حدیث کو مد نظر رکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابغونی فی ضعفائکم، اپنے کمزور لوگوں میں میری رضا کو تلاش کرو اور تمہیں رزق دیا جاتا ہے اور تمہاری مدد کی جاتی ہے صرف تمہارے ضعیف لوگوں کی وجہ سے. تو ہمیں دین کے اس پہلو پر بھی عمل کرنا چاہیے، اور ہمارے درمیان کسی لحاظ سے بھی کوئی بھی شخص کمزور ہے تو جیسی ہم اس کی مدد کر سکتے ہیں ہم اس کی مدد کریں، اور اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں ہمیں، ہماری اولاد اور ہمارے مال و اسباب میں برکت اور خیر کو داخل کر دیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب